بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ برے صغیر پاک و ہند کے صوفی بزرگ حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے 182 اور اس مبارک کی تقریبات کا آغاز کر دیا گیا۔ زائرین کی آمد کا سلسلہ جاری۔ پاک پتن شریف میں جہاں پر حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے عرس مبارک کی 15 روزہ تقریبات کا آغاز ہو چکا، وہاں پر دربار شریف کا غسل اور بیشتی دروازے کو روایت کے مطابق زائرین کے لیے کھول دیا گیا۔